ये भी कैमरा
कैमरा स्कैनिंग भी छोड़ दें, ये जगह भी खाली कर दें, ये जगह खाली कर दें। थोड़ा सा यहाँ से रास्ता आप लोगों ने यहाँ से यहाँ से रास्ता यहाँ से रास्ता आपको Thank you.
بعد منوط سلام بعد منوط أنا آپ صاحبان سے درخواست ہے کہ آپ پیچھے چلے جائیں پلیز یہ درخت کے پیچھے جانا ہے پلیز تاکہ وہ ہم اپنے شہید کو سلامی دے سکیں آپ پیچھے ہو جائیں پلیز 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 آپ پیچھے چلے جائیں تھوڑا سا تھوڑا سا آگے مدد کرنے کے لیے بندے ہیں آپ صرف ادھر تک جی سر پیچھا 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 تھوڑا سا پیچھے ہو جائے پیچھے آ جائیں پلیز پلیز تھینک یو تھوڑا اور پیچھے آ جائیں تھوڑا سا یہ پیچھے والے اور پیچھے والے دے دے دے
ہمیں ابھی مرحوم کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے سلامی دینی ہے جس کے لیے آپ کو یہاں سے جگہ Thank you.
In a long course on 22nd April 2012 in 1 Army Aviation Squadron till September 2021. Rejoined 7 Army Aviation Squadron in October 2021 and was appointed as pilot officer. In acknowledgement of his professional competence and flying experience, he was tasked to undertake challenging missions. On 1st August, while performing duties as co-pilot with Commander 12th Corps, he embraced Shahadat in heli crash during flood relief operation in West Kailas district. May Allah Almighty elevate the ranks of Shaheed and Jannatul Firdaus. Amen. नाज़रीन सबसे पहले मेजर मोहम्मद तला शहीद को खराज अकीदत पेश करने के लिए 9 पंजाब रेजिमेंट का दस्ता सलामी पेश करेगा। दूसरे हिस्से में मेजर मोहम्मद तला मनान उनकी आखिरी निशानी और कौमी परचम दिया जाएगा। तीसरे हिस्से में फूलों की चादर रखी जाएंगी। लास्ट में शहीद के साले स्वाब के लिए इज्तिमाई दुआ होगी। जनरल असर अब्बास सीडीएस फूलों की चादर रखेंगे। लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आसिम मलिक अडाले इम्तियाज मिल्ट्री फूलों की चादर रखेंगे। इम्तियाज मिल्ट्री की जानिब से डायरेक्टर जनरल स्टेटी एंड काउंटर टेररिज्म मेजर जनरल मुमताज हुसैन हवाले इम्तियाज मिल्ट्री 15 बसालत फूलों की चादर रखी। Thank you.
پال پوس کر اپنے جوان تیری راہ میں دیتا ہے لیکن صرف کی توفیق دے تو ہی ہمارے وطن عزیز کی بقا کے لیے آج دن تک جس جس نے قربانی دی ہے میرے مالک سب کی قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما شب سب شہداء کو غریق رحمت فرما ہمارے طلحہ بھائی کے لواحقین ان کے والدین ان کی زوجہ ان کے بچے ان کے بہن بھائی ان کی خاندان کے دیگر افراد سب کو صبر جمیل عطا فرما یا اللہ اس صبر پر صبر اجر عظیم عطا فرما یا اللہ تجھے تیرے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا واسطہ ہمارے طلحہ بھائی کو ایک لمحہ بھر بھی عذاب میں مبتلا نہ فرمانا اس طرح یہ سارے مسلمانوں کا جرگہ اس بات کا گواہی دے رہا ہے کہ انہوں نے شہادت کا جام پیا ہے یا اللہ ہمارے حسن زن کی لاج رکھنا اور انہیں شہادت کے مرتبے پر فائز فرمانا یا اللہ ہم حاضرین میں سے جس جس کے ابھی عزیز رشتے دار اس دنیا سے چلے گئے ہیں سب پر رحمت کی نظر فرما یا اللہ آج ان کی قبر کی پہلی رات ہے میرے مالک رحمت محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله يا ميجر طلحة شهيد بنت ناحيد نزهر يا ميجر طلحة شهيد بنت ناحيد نزهر اذكر ما خرجت من الدنيا شهادة الله إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وأنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وبالقرآن إماما يا ميجر تنا شهيد بن عبد المنان حاجي عبد المنان قل لا إله إلا الله قل ربي الإسلام وقل ربي الله وديني الإسلام هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا ميجر طلحة شهيد بنت ناحيد نزهت اذكر ما خرجت من الدنيا انك شهادة لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم يا ميجر طلحة شهيد بن حاجي الاسلام اللہ ہمیں ایسا مقام عطا کرے مگر سوال یہ کہ ہم نے موت کی تیاری کیا کی ہے یہ اٹھتے ہوئے جنازے اے جملہ بلا تم پہ کروڑوں درو شفا روز جزا تم پہ کروڑوں درو تم پہ کرو سے
سے نیہا ہو بھلا اور کوئی ہو بھلا اور کوئی غیب کیا اور کوئی غیب کیا يا الله ايمان شهادة محبوب في قدمه من ما تدافع في قدمه من ما تدافع انك جلوه من جدي اتافع يا الله تلها بھائی کی ميت کو جنت البقیع میں ٹرانسفر کر دی تبادر ہوتے ہیں ہمارے قریب ان کی وجود کو جنت البقیع کے قبرستان میں پہنچا دی محبوب کے جنوں میں پہنچا دی یا اللہ محبوب کی یہ پہچان عطا یا اللہ قبر و آخرت کی تمام مناظر ان پر آسان کر دی يا الله ميزان عمل پر کامیابی حوض کوثر سے سیرابی پل صراط پر انہیں ثابت قدم ہی عطا فرمانا شفاعت محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ہی عطا فرمانا جنت اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرمانا